बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाजरीन, पाकिस्तान नाक तक कर्ज की दलदल में धंस चुका है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएल-एन ज़मीनी हक़ाइक़ को पसे पुश्त डालते हुए या फिर उनसे नजरें चुराते हुए मंशूर बनाते दिखाई देते हैं। कहीं बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि वो 300 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सार्फिन से बिल वसूल नहीं करेंगे, जबकि मरियम नवाज कहते हैं कि जो वो 200 यूनिट तक इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को बिजली मुफ्त फराहम करेंगे। लेकिन ये कैसे मुमकिन है और पाकिस्तान पर इस वक्त किस कदर कर्ज है और आने वाले तकरीबन 3 साल पाकिस्तान के लिए कैसे होंगे, इस अहम तरीन मामले पर बात करेंगे। और बात करेंगे अडियाला जेल में जेल सुपरिंटेंडेंट और इमरान खान के बीच में होने वाली तल्ख कलामी और फिर साइफर केस की समाअत के मामले पर। लेकिन सबसे पहले जिस अहम मौजू पर मैं बात करना चाहता हूं वो है कि 9 मई। नाज़रीन, 9 मई के जो मामलात हैं वो जूं के तूं दबे हुए हैं और उनकी तरफ किसी का ध्यान नहीं जा रहा। लेकिन इस वक्त तक की जो इत्तलात मौसूल हो रही हैं वो ये हैं कि 9 मई के जो मामलात हैं वो फौज के अंदरूनी इख्तलाफात की वजह से ज़ेर इल्तवा हैं या इल्तवा का शिकार हैं। ठीक है, मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि आप फैसले रिजर्व कर लें, लेकिन फैसले आप अनाउंस ना करें। आप ट्रायल कर लें, लेकिन फैसले आप अनाउंस नहीं कर सकते। जी नाजरीन, ये फैसला दिया था सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस तारिक मसूद साहब की पर मुश्तमिल सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने, जो इसकी अपील की समाअत कर रहा था। तो बहरहाल इस हवाले से ये भी इतलात हैं कि 9 मई के मुल्ज़मान को सज़ा के हवाले से और इमरान खान के मिलिट्री ट्रायल के हवाले से और इमरान खान को फौजी तहवील में लिए जाने के मामले पर हमारी मुसल्लह अफवाज या फिर यूं समझ लें कि इस्टेब्लिशमेंट मुक्तदरा के अंदर शदीद इख्तलाफात पाए जाते हैं, शदीद इख्तलाफात, और यहाँ तक कि उनकी अपनी फैमिलीज डिवाइडेड हैं और यहाँ तक कि इस्टेब्लिशमेंट की जो क़यादत है वो डिवाइडेड है। और अगर ऐसा हुआ तो फिर एक और 9 मई हो सकता है, और ये 9 मई एक्सटर्नल नहीं होगा बल्कि एस्टेब्लिशमेंट का इंटरनल 9 मई होगा। और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे इस पर मैं बात नहीं कर सकता और ना ही मैं इस पर बात करना चाहता भी हूं, क्योंकि आपको पता है, खैर पता तो सबको है कि एस्टेब्लिशमेंट कौन से खेल खेल रही है। और आइंदा आम इंतखाबात के हवाले से जिस तरह के मामलात सामने आ रहे हैं उस पर भी मैं बात करूंगा कि एक बहुत बड़ी धांधली का मंसूबा बनाया गया है। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि गुज़िश्ता रोज जो अपना केस की समाअत हुई अडियाला जेल में, तो वहां पर जो है वो अपना साबिक सेक्रेटरी खारजा सोहेल महमूद ने बयान अपना कलमबंद करवाया। उन्होंने कहा जी, डोनाल्ड लू से मुलाकात में सफीर असद मजीद, डिप्टी हेड ऑफ मिशन और मिलिट्री अताशी मौजूद थे। साइफर टेलीग्राम जब वजारत खारजा को मिला तो उसको डिकोड करके एसपी सेक्शन में रखा। साइफर की कापी वज़ीर-ए-आज़म हाउस को भेजता था। मेरी रिटायरमेंट तक साइफर की कापी वज़ीर-ए-आज़म हाउस से वापस नहीं आई थी। लेकिन नाज़रीन, जब केस की समाअत शुरू हुई तो उस समाअत के शुरू होते ही जो है वो शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हम मुल्क का साबिक वजीर आजम और साबिक वजीर खारजा खड़े हैं, और जिस पर अपना जज अबुल हसन जुल्करनैन ने कहा कि शाह साहब अब बहुत हो गया, इनफ इज इनफ, प्लीज अब आप खामोश हो जाएं, बैलेंस होकर यहाँ बात करें, ऐसे मुनासिब नहीं। तो उस पर जो है वो शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अगर प्रोसिक्यूटर बैलेंस होकर चलते तो 2 दफा हाई कोर्ट उनके खिलाफ फैसला न देती। और जिस पर इमरान खान ने भी लुकमा डाला और इमरान खान ने कहा कि डोनाल्ड लू साहब हमारे मास्टर हैं, उनको बचाया जा रहा है। इसमें तो कोई शक की गुंजाइश नहीं है। साइफर का मामला इतना नहीं है, मसला है इमरान खान को सजा देना, मसला है इमरान खान को निशाने इबरत बनाना, फिर उसके लिए कोई भी सबब हो वो चलेगा। मसला इमरान खान को सजा देना है, फिर वो कैसे भी करके सजा दी जाए। नाज़रीन, केस की समाअत के दौरान ही जो अहम तरीन या जो एक खतरनाक तरीन सूरत हाल सामने आई वो ये थी कि वहीं पर को अपना इसमें कोर्ट में जो जेल सुपरिटेंडेंट थे उनके और जो इमरान खान है उनके दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। जो है वो सुप्रीम जेल ने इमरान खान को सहाफियों से बात करने से रोका तो इमरान खान ने जेलर से कहा कि आप नहीं रोक सकते,
آپ نہیں روک سکتے، تو اس پر جو ہے وہ میں میڈیا سے بات کروں گا۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور ڈی آئی جی جیل خانہ جات نے جو ہے وہ میڈیا کو کمرہ عدالت سے باہر نکال دیا، اور عمران خان نے صحافیوں کو مخاطب کر کے کہا کہ ہمارے امیدوار اتوار سے الیکشن مہم شروع کریں، سب کارکنان کو پیغام دیتا ہوں کہ اس اتوار کو سڑکوں پر نکلیں۔ ناظرین، اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو اہم ترین اور خطرناک ترین بات ہے کہ اس جھگڑے کے دوران کیا ہوا، جھگڑے کی اصل وجہ کیا تھی، اس کے حوالے سے عمران خان کی جو بہن ہے علیمہ خان صاحبہ، ان کا کیا کہنا ہے، انہوں نے اس حوالے سے کن خیالات کا اظہار کیا۔ آج دو باتیں کریں گے۔ ایک، آج جو کورٹ روم میں ہوا، آج کورٹ روم میں عمران خان بات کر رہے تھے میڈیا کے ساتھ، جو یہاں کے سپرنٹینڈنٹ ہیں انہوں نے آ کے ان کے ساتھ بڑی سخت کلامی کی اور بدتمیزی بھی کی ان کے ساتھ۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ نے ان کے ساتھ بدتمیزی کیوں کر رہے تھے؟ ایک انسان 5-6 مہینے سے جیل میں ہے اور وہ اتنی تمیز سے رہتے ہیں، تو انہوں نے کہا انہوں نے مجھے تم کہہ دیا تھا۔ ناظرین، علیمہ خان صاحبہ کے بعد میں بات کرنا چاہوں گا نواز شریف صاحب کے حوالے سے۔ بالآخر نواز شریف گھر سے باہر نکلے، اور نکلے تو ایسے نکلے کہ آج مانسہرہ میں چھا گئے، یعنی کل جو لاہور کا انتقام تھا وہ نواز شریف نے مانسہرہ میں لیا۔ نو ڈاؤٹ بہترین جلسہ، عالیشان جلسہ، فلی کراؤڈیڈ، اور مطلب بالکل جس کو جلسہ کہتے ہیں ویسا ہی جلسہ تھا۔ یہی ہے کہ نواز شریف کو گھر پہ نہیں بیٹھنا چاہیے تھا۔ خیر، دیر آیا درست آیا، اب بھی تھوڑا سا ٹائم ہے، اور نواز شریف اس طرح اگر نکلتے ہیں، یہ تو یوں سمجھ لیں کہ میرے خیال میں مانسہرہ ایک ٹیلر تھا، آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ معاملات کس نہج تک پہنچتے ہیں۔ اور میرے خیال میں آخری جلسہ جو نواز شریف کریں گے یا آخری پروگرام کریں گے وہ کریں گے لاہور میں، تاکہ جو بلاول بھٹو زرداری اور پی ٹی آئی اور ان لوگوں کے جو وہاں پر ایک ہوا کریٹ کیا گیا ہے اس کو ڈیفیوز کر دیں گے۔ تو اس کے بعد سچویشن جو کریٹ ہوگی وہ ریئل ہوگی کہ آیا لاہور پی ایم ایل این کا ہے یا پی ایم ایل این سے چھن چکا ہے۔ اب ناظرین، ہم بات کرتے ہیں اہم ترین جو معاملہ ہے وہ ہے آپ کو پتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری۔ ناظرین، بلاول بھٹو زرداری اس وقت اپنی پیک پر جا رہے ہیں، لیکن جو شخص اپنے ہر بات پہ اپنے باپ سے مشورہ کرے، اور باپ بھی وہ یعنی آصف علی زرداری، اور آصف زرداری وہ جو 10% سے شروع ہوا ہو اور پھر 80% تک پہنچا ہو، یعنی ان کی مشہوری ہے نیگیٹیوٹی میں یا پھر پروپیگنڈا تھا یا جو بھی تھا، ہر بات پہ جب بھی ان سے پوچھا جاتا ہے کہ فلاں معاملہ، کہتے میں نے تو ابو سے پوچھا تھا نا۔ او بھائی، اگر آپ کو ابو کے پلو سے ہی بندھ کے رہنا ہے تو سیاست آپ کیوں کر رہے ہیں؟ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ جب پچھلی اتحادی حکومت کا حصہ تھے تو اس وقت اگر آپ دیکھ رہے تھے کہ سب کچھ ٹھیک نہیں جا رہا تو پھر آپ نے استعفیٰ کیوں نہیں دیا؟ بلاول بھٹو زرداری نے کیا کہا، ذرا ملاحظہ فرما لیں۔ جہاں تک وزارت چھوڑنے کے بعد تھا، آپ بالکل صحیح کر رہے ہو، مجھے وزارت چھوڑنا چاہیے تھا۔ میں نے کوشش کیا، میں نے صدر زرداری کے پاس کیا، میں نے کہا میں نے جو کام کرنا تھا میں نے کر لیا، اس طریقے سے میں نہیں چل سکتا ہوں۔ والد صاحب نے اس وقت کہا کہ میں نے زبان دیا، میں اپنے زبان پہ قائم ہوں، اس طریقے سے اس وقت نہیں ڈیچ کر سکتے۔ رکھرو اور الیکشن نزدیک آ رہا تھا، وہاں بھی میں نے پارٹی کو کہا کہ ہمیں اس نون لیگ کو راجہ ریاض کے ساتھ بیٹھ کے مکمکا کرنے کا اور اپنی مرضی کا کرنے کا اجازت نہیں دینا چاہیے۔ کم از کم آج مجھے حکومت چھوڑنے دے گا، لیکن والد صاحب کا اپنا یہ بات ہے کہ جب میں زبان دیتا ہوں میں اپنے زبان پہ قائم ہوں، میں نے اپنے زبان دیا ہے۔ Means that I wanted to leave the government on. IMF deal پاکستان نے ہمارا حکومت میں اگست میں جا کے ہم نے طے کیا تھا، کیا بغیر کہ 3 مہینے ہم خود عمل درآمد نہیں کرتے اس IMF پہ۔ تب میں نے اپنے والد صاحب کے پاس کیا کہ ہمارے gambling with the economy of Pakistan۔ ناظرین، بلاول بھٹو زرداری کے اس اسٹیٹمنٹ کے بعد اب ہم آتے ہیں بلاول بھٹو زرداری اور پھر جو ہے وہ اپنا مریم نواز کے اسٹیٹمنٹ کی طرف سے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب زمینی حقائق سے بہت دور ہیں، زمینی حقائق کچھ اور ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری
लोगों को कह रहे हैं कि क्या हम ख्वाब भी नहीं दिखा सकते क्या? तो दिखाओ ख्वाब भाई, हम ख्वाब देखने के लिए तो हैं, लेकिन ये भी जहन में रखें कि ये एक जदीद दौर है भाई। आप अगर जदीद दौर के जदीद सियासतदान हैं तो इस मुल्क के अवाम भी रोटी खाते हैं, मट्टी नहीं खाते। बिलावल साहब कहते हैं कि जी 300 यूनिट इस्तेमाल करने वाले जो भी कंज्यूमर्स होंगे उनसे बिल वसूल नहीं किया जाएगा, उनको मुफ्त बिजली दी जाएगी। 300 यूनिट, तो फिर ये सालाना जो अरबों रुपए की सब्सिडी होगी वो कहां से होगी? क्या 18वीं यानी तरमीम के तहत जो आप फार्मूला पेश कर रहे हैं, क्या ये फिजिबल है? ये तो तभी पता चलेगा ना जब आपका तफसीली मंशूर आएगा। आप 10 नुकात लिए फिर रहे हैं, असल मंशूर कहाँ है? PMLN पे आप क्यों दबाव डालते हैं कि जी मंशूर दें? तो आपका मंशूर कहाँ है? आप मंशूर की बात कर रहे हैं, आप 300 यूनिट फ्री बिजली देने की बात कर रहे हैं। अब नाज़रीन मैं आपको एक एक्चुअल आपको पिक्चर दिखाता हूं। IMF ने एक रिपोर्ट जारी की है और IMF की उस रिपोर्ट में कहा गया है कि आइंदा 3 साल पाकिस्तान के लिए सियासी और मुआशी तौर पर मुश्किल तरीन साल होंगे। इन 3 सालों में पाकिस्तान को 71 अरब 88 करोड़ रुपए के कर्ज की जरूरत पड़ सकती है। 71 अरब 88 करोड़ डॉलर्स, 71 अरब 88 करोड़ डॉलर की जरूरत पड़ सकती है। सिर्फ रवा साल 2024 में पाकिस्तान को 24 अरब 96 करोड़ डॉलर्स की जरूरत पड़ेगी। ये जो अभी आता हूं मैं, और आइंदा साल यानी 2025 में पाकिस्तान को 22 अरब 24 करोड़ डॉलर की जरूरत पड़ेगी और 2026 में पाकिस्तान को 24 अरब 66 करोड़ डॉलर की जरूरत पड़ेगी। 2023 में जो हमने IMF से कर्ज लिया है वो अपनी जगह पर मौजूद है और IMF का ये भी कहना है कि इसके अलावा पाकिस्तान का जो कर्ज है वो रोल ओवर भी होना है और मुआशी और बैरूनी खतरात पाकिस्तान के सर पर मंडला रहे हैं। उन्होंने कहा कि निजी शोबे के लिए कर्जों की गुंजाइश कम हो जाएगी और हुकूमत को मकामी सतह पर महंगे कर्जों पर इन्हिसार करना पड़ेगा। और मजीद ये भी कहा है कि कर्ज का हुजम गैर पायदार है और बैरूनी खतरात ज्यादा बढ़ गए हैं। अब ये मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी जो कोई 200 यूनिट जैसे नहीं होता है, जैसे लेकर बैठे होते हैं कि 100 रुपए किलो 400 रुपए के 5 किलो, तो ये वही वाला खेल है। अब ये कह रहे हैं कि जी हम बिजली फ्री में देंगे, लेकिन एक्चुअल पोजीशन ये है कि पाकिस्तान इस वक्त किस तरह धंसा हुआ है। अब नाज़रीन ये साहब जो कह रहे हैं उसके हिसाब से स्टेट बैंक की एक रिपोर्ट है। स्टेट बैंक की रिपोर्ट जरा माली साल 2023 की है, जरा ये मुलाहिजा फरमा लें ताकि हकीकत आप तक खुल कर आ सके। नाज़रीन स्टेट बैंक के मुताबिक हुकूमत ने माली साल 2023 में मजमूई तौर पर 13,007 अरब का कर्ज लिया। 13,007 अरब रुपए का कर्ज पाकिस्तान ने लिया सिर्फ एक साल में 2023 में। स्टेट बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2023 के इख्तिताम पर हुकूमत का कर्ज 60,839 अरब रुपए था। रिपोर्ट में बताया गया कि माली साल 2023 के इख्तिताम पर हुकूमत का मकामी कर्ज 38,808 अरब रुपए था, जबकि हुकूमत का बैरूनी कर्ज 22,030 अरब रुपए था। स्टेट बैंक के मुताबिक माली साल 2023 में 20 अरब 81 करोड़ डॉलर कर्जों के असल और सूद की अदायगी पर खर्च हुए। कर्जों के असल की अदायगी पर 16 अरब 39 करोड़ और सूद पर 4 अरब 42 करोड़ डॉलर खर्च हुए। नाज़रीन ये फिगर्स आप अपने जहन में रखें। स्टेट बैंक के मुताबिक सरकारी इदारों ने माली साल 2023 में 53.94 लाख डॉलर कर्जों का असल अदा किया, जबकि सरकारी इदारों ने माली साल 2023 में 25.56 लाख डॉलर सूद अदा किया। बैंकों को माली साल में 95 करोड़ 20 लाख डॉलर सूद अदा किया गया। निजी शोबे ने माली साल 2023 में 1 अरब 11 करोड़ डॉलर कर्ज, जबकि कर्ज 1 अरब 11 करोड़ डॉलर कर्ज की असल अदायगी पर खर्च किए और निजी शोबे ने माली साल 2023 में 75 करोड़ 81 लाख डॉलर सूद अदा किया।
جی ناظرین، ہم سودی نظام پہ چل رہے ہیں، ہم سود پہ چل رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اب ناظرین آتے ہیں وہ بہت بڑی دھاندلی جو ہونے جا رہی ہے۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 8 فروری کو ہونے والے انتخابات کے نتائج کا اعلان 9 فروری کی رات 1 بجے کرنے کا اعلان کر دیا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ عام انتخابات میں EMS سسٹم کا تجربہ کیا جائے گا، جس کے تحت ملک بھر سے نتائج الیکشن کمیشن کو موصول ہوں گے۔ ملک بھر سے رزلٹ بر وقت الیکشن کمیشن بھیجنے کے لیے تمام تر انتظامات کر لیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق تمام حلقوں کے ریٹرننگ افسران کو 3 ڈیٹا انٹری آپریٹرز فراہم کیے جائیں گے۔ اس میں ناظرین نادرا بھی شامل ہے۔ اچھا، کہہ رہے ہیں کہ جی آروز کو فائبر آپٹکس کی سہولت میسر ہوگی اور متبادل کے طور پر وائی فائی ڈیوائس بھی دیں گے۔ الیکشن 2024 میں الیکشن مینجمنٹ سسٹم EMS کا استعمال کیا جائے گا۔ RTS سسٹم بیٹھنے کی وجہ ایک وقت میں ایک ڈیٹا انٹری سسٹم تھا اور نتائج موصول ہونے میں زیادہ وقت لگا۔ الیکشن 2024 صاف، شفاف اور غیر جانبدارانہ کرانے کے لیے ٹیکنالوجی کا بھرپور استعمال کیا جائے گا۔ یہ ٹیکنالوجی ہوگی ناظرین، یہ جو بھی گھپلا کرے گی یہ ٹیکنالوجی کرے گی۔ الیکشن کمیشن 4 صوبوں میں الیکشن مینجمنٹ سسٹم EMS کا کامیاب تجربہ کر چکا ہے۔ الیکشن کمیشن مختلف اضلاع میں ریجنل الیکشن کمشنرز، ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنرز کے دفاتر سے EMS کا تجربہ کر چکا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ EMS سسٹم جدید تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تیار کیا گیا ہے۔ EMS کے ذریعے نتائج انٹرنیٹ اور بغیر انٹرنیٹ کے بھی بھیجے جا سکتے ہیں۔ پریزائڈنگ آفیسرز اپنے پولنگ اسٹیشن کے نتائج ریٹرننگ آفیسر کو بھجوائیں گے اور ریٹرننگ آفیسر رزلٹ تیار کر کے ڈیجیٹل اور پھر مینول طریقے سے الیکشن کمیشن کو بھجوائے گا۔ ناظرین، اگر یہ سب کچھ اتنا ہی جلدی ہو رہا ہے، اگر اتنی آسانی سے بھیجا جائے گا تو پھر دوسرے دن رات کو 1 بجے کیوں بھائی؟ ایسا تو نہیں ہوتا ہے۔ پولنگ ختم ہوتی ہے پولنگ ڈے کی شام کو 5 بجے، رزلٹ آنا شروع ہوتے ہیں رات کو 12 سے 1 بجے، بلکہ 10 بجے تک مختلف پولنگ اسٹیشنز کے رزلٹ آ چکے ہوتے ہیں۔ پھر ان کو کمپائل کرتے کرتے صبح 5 بجے تک تقریباً 60 سے 70% رزلٹ آ چکا ہوتا ہے اور دوسرے دن شام 5-6 بجے تک رزلٹ کمپلیٹ ہو چکا ہوتا ہے، سوائے چند ایک حلقوں کے۔ تو یہ کیا طریقہ ہے جو کچھ آپ کر رہے ہیں؟ تو بہرحال ناظرین، یہ انتخابات نہیں ہے، یہ تباہی ہے، یہ انتخابات نہیں ہے، خون خرابہ ہے، یہ انتخابات نہیں ہے، یہ آگ کا دریا ہے، یہ انتخابات نہیں ہے، اور یہ آگ کا دریا ہے، اور آگ کا دریا بھی ایسا ہے کہ جس میں سے اس ملک کو، اس قوم کو مطلب ایک پورے درد سہ کر یہ دریا پار کرنا ہے۔ یہ انتخابات پاکستان کے لیے، پاکستان کے وجود کے لیے بہت بڑا خطرہ بنتے جا رہے ہیں، پاکستان کے نظام کے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں، پاکستان کے پارلیمانی نظام کے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں، پاکستان کے جمہوری نظام کے لیے خطرہ بنتے جا رہے ہیں، پاکستان کو بڑی تیزی سے صدارتی نظام کی طرف دھکیلتے دکھائی دے رہے ہیں۔ یہ انتخابات کوئی انتخابات نہیں ہے۔ نواز شریف اسی وجہ سے خاموش تھے کہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ انتخابات کتنی تباہی لا سکتے ہیں۔ وہ جانتے تھے کہ ان انتخابات میں کامیابی کے بعد بھی انہیں حکومت نہیں ملے گی، اور اگر حکومت ملی بھی تو اتنی ان کے پاس نشستیں ہوں گی کہ ان کو کم سے کم 2 سے 3 اتحادی ساتھ ملانے پڑیں گے۔ اگر 2 سے 3 اتحادی ساتھ ملا لیے تو حکومت 6 مہینے میں نہیں چلے گی۔ تو بہرحال نواز شریف بھی پھنس چکے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ انہیں لا کے پھنسا چکی، اور حالات خطرناک ہیں بہت زیادہ۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا اسلام آباد میں کہ اسلام آباد کی 3 جامعات کو بند کر دیا گیا دہشت گردی کے خطرے کے پیش نظر۔ تو بہرحال کچھ چیزیں ہیں جو الیکشن سے پہلے ہونے جا رہی ہیں، اور ان چیزوں کے لیے ماحول کو سازگار بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ جو ماحول سازگار ہوتے ہوتے ہوگا وہ پتہ نہیں، اللہ خیر کرے، اللہ معاف کرے، اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، پتہ نہیں کتنوں کی جانیں لے گا۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔